ilahe illallah, Allahu akbar, Muhammad Rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Bismillahirrahmanirrahim. حضرات شعر و شاعری میرا مشغلہ نہیں ہے اور یہ تو حضرت مولانا اشرف صاحب کا حکم ہوا میں حاضر ہو گیا اور ہمارے حضرت مولانا اسد اللہ صاحب اور حضرت مولانا عثمان صاحب ان بزرگوں کی خواہش ہوئی کہ ہم بھی کچھ پیش کر دیں بس چند منٹ کے اندر انشاءاللہ اپنی بات کہہ کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں ارشاد تہجد کے وقت اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا پر تشریف لاتے ہیں اور فرشتوں کے ذریعے یہ اعلان ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو عطا کرنے کے لیے آتے ہیں کہ بندوں کو جو کچھ مانگنا ہو اللہ تبارک و تعالی سے مانگے اس وقت فرشتے کیا اعلان کرتے ہیں سید عبد الرب صوفی رحمت اللہ علیہ نے اپنے الفاظ میں اس کا نقشہ کھینچا ہے میں اسی کو پیش کرتا ہوں ارشاد میں نور کے تڑکے میں جس وقت اٹھا سو کر بے شک بہت خوب میں نور کے تڑکے میں جس وقت اٹھا سو کر میں نور کے تڑکے میں جس وقت اٹھا سو کر اللہ کی رحمت کے دروازے کھلے اللہ کی رحمت کے دروازے کھلے پائے آتی تھی ندا پہ ہم جو مانگنے والا ہو بہت خوب آتی تھی ندا پہ ہم جو مانگنے والا ہو ہاتھ اپنے عقیدت کے آگے میرے پھیلائے بہت خوب ماشاءاللہ ہاتھ اپنے عقیدت کے آگے میرے پھیلائے جو رزق کا طالب ہو میں رزق اسے دوں گا بہت خوب جو رزق کا طالب ہو میں رزق اسے دوں گا جو طالب جنت ہو جنت کی طلب لائے بہت خوب ماشاءاللہ جو طالب جنت ہو جنت کی طلب لائے جن جن کو گناہوں سے بخشش کی تمنا ہو جن جن کو گناہوں سے بخشش کی تمنا ہو
نصرت سے نہ گھبرائے، بے شک وہ اپنے گناہوں کی کثرت سے نہ گھبرائے، وہ مائل توبہ ہو میں مائل بخشش ہوں، وہ مائل توبہ ہو میں مائل بخشش ہوں، میں رحم سے بخشوں گا وہ شرم سے پچھتائے، بے شک بہت میں رحم سے بخشوں گا وہ شرم سے پچھتائے، وہ کشت طلب بوئے میں بارش رحمت ہوں، وہ کشت طلب بوئے میں بارش رحمت ہوں، میں دیکھ نہیں سکتا کھیتی کوئی مرجھائے، بے شک میں دیکھ نہیں سکتا کھیتی کوئی مرجھائے، یہ سن کے ہوئے جاری آنکھوں سے میرے آنسو، یہ سن کے ہوئے جاری آنکھوں سے میرے آنسو، قسمت ہے محبت میں رونا جسے آ جائے، قسمت ہے محبت میں رونا جسے آ جائے، آقا گدا پرور سائل ہوں تیرے در پر، اگلے مصرعے پر سارے لوگ آمین کہیں، دعائیہ جملہ ہے، آقا گدا پرور سائل ہوں تیرے در پر، میں اور تو کیا مانگوں تو ہی مجھے مل جائے، میں اور تو کیا مانگوں تو ہی مجھے مل آسی ہے تیرا بندہ غفلت سے ہے شرمندہ، آسی ہے تیرا بندہ غفلت سے ہے شرمندہ، حاضر ہے تیرے در پر سر شرم سے نورائے، میں نور کے تڑکے میں جس وقت اٹھا سو کر اللہ کی رحمت کے دروازے کھلے پائے، السلام علیکم۔ ماشاء اللہ، یہ ہیں حافظ مظلوم صاحب جنہوں نے جھوم کر عجیب و غریب اشعار پیش کیا ہے، جن کے سینے میں دل ہوگا یقیناً ان کے جنس میں اس پر رونگٹے کھڑے ہوئے ہوں گے۔ حضرات گرامی، ہمارا معاملہ دیگر اقوام سے مختلف ہے، دنیا